औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मद पर और उसकी आल पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। मार्का बनियानल अलमसूस। मार्का बनियानल मसूम फ़तह करने पर पाक फ़ौज को आर्मी चीफ़ आसम मुनीर, सैयद आसम मुनीर साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और पूरी कौम को मेरी तरफ़ से बहुत बहुत मुबारक हो। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें तो अल्लाह ताला ने ताकत दी है। अल्लाह ताला का लाख शुक्र है। हमारे बहादुर फ़ौजी हैं, हमारे पास बहादुर आर्मी है, बहादुर पाक फ़ज़ाइया है, बहादुर बहरी फ़ौज है अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह ताला की मदद है। सबसे बड़ी सुपर ताकत अल्लाह की ज़ात है। भाई अब जब बातचीत का अमल चल रहा है तो इसमें आप ट्रम्प की बात को यस यस यस, ये क्या हुआ? जब भी उसका मसला आया है गज़ा का तो ट्रम्प ने वीटो नहीं किया। जब भी गज़ा का मसला आया इसने अक़वाम मुत्तहिदा में वीटो नहीं किया। जंग बंदी का जब भी मसला आया इधर इसको बड़ी तकलीफ़ हो गई। क्यों तकलीफ़ हुई है? कि उसको पता चल गया कि मुसलमान तबाह कर देगा। मुसलमान का दोस्त यहूदो नसार नहीं हो सकता। अल्लाह ताला की ज़ात कहती है कि यहूदो नसार आपका दोस्त नहीं है, तो हम क्यों माने भाई इसको? इसने वीटो नहीं किया। इसने अक़वाम मुत्तहिदा में जितनी दफ़ा भी जंग बंदी की बात हुई है इसने वीटो किया। तो आज आप उसके कहने पर जंग बंदी पर मादा हो गए। अब आपसे एक खसूसी रिक्वेस्ट है मेरी वज़ीर आज़म पाकिस्तान साहब से और सैयद आसम मुनीर साहब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से कि जब ये बात हो तो इसमें बात करें मसला कश्मीर की और गज़ा की। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो रंगे हाथों कुलभूषण यादियों पकड़ा गया कि हमारे बलूचिस्तान में दहशत गर्दी करवा रहा था। भाई हम सब भाई भाई हैं, मुसलमान दुनिया में कहीं भी हैं, भाई है, बहन है, हमारा एक रिश्ता है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ठीक है, उसमें ना बलोची आता है, ना पठान आता है, ना पंजाबी आता है, ना सिंधी आता है। हम कलमा गो हैं, उम्मत मुहम्मदिया हैं। ठीक है, तो हम दुश्मन की चालों में क्यों आए? उन्होंने दहशत गर्दी पाकिस्तान में करवाई है, जाफ़र एक्सप्रेस को किडनैप करवाया है। तो अब ट्रम्प कहाँ से आ टपका? पहले तो कह रहा था मेरा दोनों से लेना देना ही नहीं है। भाई आप उसके आगे ये मसला रखो कि गज़ा की जंग भी बंद करवाए, जो इसराइल बार बार हमले कर रहा है। पहले उसने कहा जी जंग बंदी होगी, जंग बंदी होगी, यरगमाली रहा कर दो, यरगमाली रहा कर दो। जब यरगमाली रहा कर दिए गए तो दोबारा खुदा की कसम खा के मैं कहता हूँ कि मेरे दिल में था कि जब ये इनके जो मेन यरगमाली रहा कर दिए जाएंगे ना, ये दोबारा बगैरती करेगा इसराइल। वही बात हुई। तो अब इसराइल के ड्रोन पाकिस्तान ने नहीं मार गिराए, किसने भेजे थे? इसराइल ने। भाई यहूदो नसारा इकट्ठे हो सकते हैं तो मुसलमान क्यों नहीं इकट्ठे होते? मुसलमान भी 157 ममालिक हैं, सारे इकट्ठे हो जाओ। आप भी गज़ा वालों के साथ जाके खड़े हो जाओ। क्यों नहीं होते? किस चीज़ से डरते हो? अल्लाह को एक दिन जवाब देना पड़ेगा। ठीक है, हम पर अब जिहाद फ़र्ज़ है। मुसलमान को दुनिया में कहीं भी तकलीफ़ हो तो हमें हमारे ऊपर जिहाद फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला की ज़ात कहती जो जिहाद से भागेगा, ज़ालिम के ख़िलाफ़ जो आवाज़ बुलंद नहीं करेगा तो दोज़ख की आग बहुत तेज़ है। दोज़ख की आग बहुत तेज़ है। जो जिहाद की तमन्ना करेगा, जो जिहाद में जाएगा, शहीद होगा, उसके लिए जन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि या रसूलल्लाह, जो ये सहाबा शहीद हो गए हैं मैदान उहद में, ये अब कहाँ हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो सोने के तख्तों पर तकिए लगाए बैठे हुए हैं। उनके पास नहरें चल रही हैं, शहद की हैं, दूध की हैं, मेवा जात हैं, फ्रूट हैं। वो कहते भी नहीं, इशारा करते तो उनके पास हर चीज़ आ जाती है।
تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم بھی خواہش کرتے ہیں کہ ہم بھی شہید کیے جائیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے بھئی دیکھو مسلمانوں، میں یہ بات کرتا ہوں تمام حکمرانوں سے، ٹھیک ہے، کہ بھی شہادت کی آرزو کرے انسان تو سیدھا جنت میں ہے۔ یہ غزوہ ہند ہوگا، یہ جو ٹرمپ ہے نا یہ چال چل رہا ہے، یہ اس کو بغیرت مودی کو یہ دے گا اسلحہ جدید، پھر آپ پر حملہ کروائے گا۔ میری بات آج کے بعد یاد رکھنا، یہ کہاں سگا ہو گیا مسلمانوں کا؟ اگر اتنا سگا ہوتا یہ اسرائیل کی جنگ بند نہ کرواتا، وہاں کیوں نہیں جنگ اس نے بند کروائی؟ کتنے بچے وہاں بلک رہے ہیں بھوک سے پیاس سے، شہید ہو رہے ہیں، مائیں بہنیں شہید ہو رہے ہیں، وہاں تو ٹرمپ نہیں گیا، وہاں تو اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا، اسرائیل کے ساتھ ٹرمپ۔ تو آپ بھی کچھ سوچو نا وزیر اعظم صاحب، تمام ممالک اسلامی ممالک آپ بھی سوچیں کہ وہ کیوں کھڑا ہو گیا اسرائیل کے ساتھ۔ تو اب اسرائیل نے ڈرون نہیں دیے انڈیا کو پاکستان پر مارنے کے لیے، تو اس سے بڑا اور کیا ثبوت تھا آپ کے پاس؟ آپ بھی ان پر میزائل مارو، وہ ہم پر ماریں گے، ہم مر جائیں گے، شہید ہو جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارے بچے بھی قربان الحمدللہ، ہمارے نوجوانوں میں اتنا جذبہ ہے۔ میں نے 2-4 لوگوں کا انٹرویو کیا نوجوان بچوں کا، وہ کہہ رہے ہیں ہم الحمدللہ اپنی پاک فوج کے ساتھ ہیں، عورتیں پاک فوج کے ساتھ ہیں، ہماری الحمدللہ مائیں بہنیں بیٹے سب جو ہے نا وہ نعرہ حیدری کر کے الحمدللہ آج ہماری حکومت اجازت دے تو وہ ٹوٹ کے پڑ جائیں، ان کو کچا چبا جائیں، پاک آرمی کے شانہ بشانہ چلیں۔ ہم انشاءاللہ پاکستان کے ساتھ ہیں، پاک آرمی کے ساتھ ہیں۔ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جب مذاکرات ہوں پانی کی بات کی جائے، جو پاکستان میں وہ مودی بغیرت دہشت گردی کروا رہا ہے اس پر بات کی جائے کہ آئندہ ایسی بات نہیں ہونی چاہیے۔ آئندہ اگر مسلمانوں پر آپ نے ظلم کیا تو اس کا نتیجہ ہم آپ کو دیں گے۔ یہ ساری باتیں منوائیں، سینتاس معاہدے کی بات بھی منوائیں، اور جو اتنی دیر سے اقوام متحدہ میں مسئلہ کشمیر کا مسئلہ بنا ہوا ہے اس کی بھی بات کرو، ان سے ڈٹ کر بات کرو۔ اگر ڈٹ کر بات نہیں کرو گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے، فتح کا پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ فتح کا تو وہ جو جیتتا ہے وہ تو اپنی بات منواتا ہے، تو آپ بات منواؤ ان سے، انہیں کہو کہ غزہ پر یہ جو ظلم ہو رہا ہے روکو، فوری رکواؤ، ورنہ ہم نہیں چھوڑیں گے۔ ایران نے دیکھو کیا کیا، ایران نے کتنے میزائل برسا دیے اس پر، اسرائیل پر، اب بھی اکڑا ہوا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے، امریکہ کہہ رہا ہے یہ ہماری ڈیڈ لائن ہے، نیوکلیئر پاور نہ بنے ایران، تو وہ کہہ رہے کہ ہم نے بننا ہے، ٹھیک ہے۔ مسلمان تو کھٹکتے ہیں، اب پاکستان ان کو کھٹک رہا تھا، انہوں نے ٹیسٹ کیا ہے آپ کو، اور الحمدللہ کرے آزمائے۔ ہمارے بوڑھے بھی جوان ہیں، ہم بھی الحمدللہ جوان ہیں، ہم بھی چھاتی تان کر جائیں گے پاک فوج کے ساتھ۔ مارو میزائل اسرائیل پر بھی، اب تو آپ کو ثبوت بھی مل گیا کہ ڈرون اسرائیل کے تھے، اور کیا چاہیے؟ اور ٹرمپ کو بھی بتاؤ کہ بھی وہاں جنگ رکواؤ، ٹرمپ کے کہنے پر جنگ روک دیں گے، وہ آپ روک سکتے ہیں، انڈیا کو روک سکتا، کیوں روکا اس نے؟ کہ ہم نے الحمدللہ ان کی صحیح ٹھکائی کر دی تھی، ہماری پاک آرمی نے، پاک فضائیہ نے۔ اگر 2 دن ذرا اور ملتے نا تو آدھا انڈیا تباہ ہو جاتا، اور سکھ بھائیوں نے ہمارا ساتھ دیا۔ سب سے بڑی بات یہ دیکھو کہ سکھ بھائیوں نے کہا کہ ہم پاکستانیوں کے ساتھ ہیں، ہمیں مار کے ہمارے سینے میں گولی مار کے پھر انڈیا کی آرمی پاکستان جائے گی۔ ہم پاکستان کو مقدس جگہ سمجھتے، تو ہماری مقدس جگہ بھی ہے، مسجد اقصی ہمارے لیے مقدس ہے، قبلہ اول ہے مسلمانوں کا جو مسجد اقصی ہے، تو ہم نہیں کہہ سکتے؟ سکھوں نے کہہ دیا کہ ہماری مقدس عبادت گاہ ہے ننکانہ صاحب پاکستان میں، ہم پاکستان پر حملہ نہیں کریں گے انڈیا کے کہنے پر، تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ بھی ہماری مقدس ہے عبادت گاہ، وہاں قبلہ اول ہے مسجد اقصی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جماعت کروائی تھی، ٹھیک ہے، سب انبیاء کی، تو ہماری بھی مقدس جگہ، تو لہذا میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ یہ مطالبات منواؤ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان الحمدللہ تا قیامت رہے گا، شاد و باد رہے گا انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ فی الحال رانا الیاس صاحب کی طرف سے خدا حافظ۔